یہ تنہائیاں تیرے لیے ضروری ہیں، ریور سے ہٹ کے جو چلے گا وقتی تنہائی تو تیری ہوگی، بٹ وتھ دا پیسج آف ٹائم دا ورلڈ ول بی اسٹینڈنگ ود یو، ایکسیپٹ فار دیٹ ہرڈ جو آپ کے ساتھ نہیں تھا. گھبرا نہیں، گھبرا نہیں، میں کہہ رہا ہوں گھبرائی نہیں. دا ہارڈیسٹ واک یو کین میک از دا واک یو میک الون، اینڈ دا ٹفسٹ کلائم آلویز گیٹس یو دا بیسٹ ڈیسٹینیشن. اکیلا ہوتا ہے انسان نظریات کو وہ دوام بخشنے کے لیے، نظریات کو، پوٹینشل کو وہ مقام بخشنے کے لیے، ذرے کو وہ پہاڑ بخشنے کے لیے، وقت کی نزاکتوں کو وہ رفاقتیں بخشنے کے لیے تنہائی چاہیے ہوتی ہے بیٹا. تنہائی، ان تنہائیوں کے اندر امام پیدا ہوتا ہے، ان تنہائیوں میں وہ قیادت جنم لیتی ہے. اکیلا ہوتا ہے وہ ایک انسان جس دن وہ یہ کہتا ہے کہ میں آزاد کروں گا اپنے آپ کو، میں سچ بولوں گا اپنے آپ سے، میں جھوٹ کے سہارے سے رشتے کی بنیاد نہیں رکھوں گا، نہ اللہ کے ساتھ بولوں گا جھوٹ، نہ قوم کے ساتھ جھوٹ بولوں گا. سچائی وقتی ڈپریشن لا سکتی ہے، لیکن آن دا لانگ رن جیت تیری ہوگی بیٹا، جیت بھی تیری ہوگی، مقام بھی تیرا ہوگا، زمانہ بھی تیرا ہوگا اور مکان بھی تیرا ہوگا. یاد رکھیں، یہ سکون ہے کہ میں نے چند ٹکوں پہ اپنے آپ کو بیچ نہیں ڈالا، میں نے ایوریج پہ سیٹل نہیں کیا، میں نے لائف لیس آرڈینری سے لائف مچ ایکسٹرا آرڈینری گزاری. میں نے وہ روٹ لیا جس پہ کلیجہ اور گردہ نہیں تھا لوگوں کا جانے کے لیے، میں نے وہ سارے جھوٹ سے آزاد کرایا جو بچپن سے مجھے ڈالا گیا تھا. تو کیا ہوا اگر کچھ صفحے سیاہ نہیں ہوئے؟ کیا ہوا کچھ تاریخیں مسخ نہیں ہوئی؟ کیا ہوا کچھ بچپنے قربان نہیں ہوئے؟ کیا ہوا کچھ زیادتیوں کو وجود دے دیا گیا؟ اگر یہ نہ ہوتی تو کیسے اس مقام کو تو انجوائے کرے گا، کیسے تاریخ اور ماضی کو یاد کرے گا اپنی؟ تو ہونے دے یہ جو ہوا ہے، سکون رکھ اس یقین کے ساتھ. اگر ظاہر کے لحاظ سے تو کمزور بھی ہے، مگر اگر تیرا کلیجہ، تیرا سینہ، تیرا جگر مضبوط ہے بیٹا، دنیا کی کوئی چیز تیرا مال دولت دھن تو لے کے جا سکتی ہے، مگر کلیجے سے تیرا سکون کیسے چوری کر سکتا ہے کوئی؟ ہاؤ کین دا ورلڈ اسٹیل دا ویلوز فرام یور ہارٹ؟ دنیا تیرے نظریات کو کیسے قتل کر سکتے ہیں بیٹا؟ تو مر کے بھی امر ہو جائے گا. اس لیے کھولو سورہ بروج، اٹھاؤ اصحاب الاخدود کا قصہ. ایک بچے نے ایک بادشاہ کے سامنے ایک حق کی بات قبول کی، اس نے تین اٹیمپٹس کی اس کو مرڈر کرنے کی، مگر وہ ہر اٹیمپٹ میں بچ جاتا، صرف ایک دعا پڑھ کے، اللہ مقفنی ہم بما شہتا، او گاڈ بی انف فار می، بی سفیشنٹ انف فار می اگینسٹ دا ٹرائلز اینڈ ٹریبولیشن دیٹ سٹینڈز ان فرنٹ آف می ان فارم آف سٹارمز، ان فارمز آف ماؤنٹینز. جو پہاڑ اور طوفان دنیا نے میرے آگے کھڑے کر دیے میرے مالک، تو مجھے اس کے سامنے تو کافی ہو جا. وہ بچہ سروائیو کر جاتا ہے، لیکن جب بادشاہ اسے کہتا ہے، وہ بادشاہ کو خود کہتا ہے کہ میں تجھے بتاتا ہوں مجھے کیسے مارنا ہے. اس نے کہا تمہیں مجھے مارنا ہے، تمہیں اللہ کا نام لے کے مارنا ہے. اس نے اللہ کا نام لیا، پوری قوم مسلمان ہو گئی، پوری قوم مسلمان ہوئی. بادشاہ وہیں پر ہل گیا کہ یہ ہوا کیا ہے، تو اس کے بعد اس نے پوری قوم جلا دی. اٹھاؤ سورہ بروج، پوری قوم جلا دی. اور قرآن میں آتا ہے وہ اس خندقوں کے اندر جہاں مسلمان جلائے جا رہے تھے، جہاں پہ انسانیت جلائی جا رہی تھی، وہ بیٹھ کے شہود دیکھ رہے تھے. تو اللہ نے اس لمحے کے اوپر قرآن میں کہا ہے ذالک الفوز الکبیر، دس از ناٹ انڈیڈ اے سکسیس، اٹ از انڈیڈ اے گریٹ سکسیس، کیونکہ ان کی ویلیوز جی گئی، چاہے جسم جل گیا ان کا. جیسے اگر تیری ویلیوز جیت گئی ہے بیٹا، اگر تیرا نظریہ جیت گیا ہے، تو یہ ظاہر کی بات نہ سوچ، یہ ظاہر کے درد کو مت سوچ، یہ ظاہر کی تکلیف کا کوئی پریشانی نہ کر بیٹا. یہ تو تاریخ ہے اس سفر کی، یہ تو تاریخ ہے اس مان کا، اس سمان کا، یہ تاریخ ہے اس درد کی بیٹا، کہ وہ جلایا جاتا ہے، کاٹا جاتا ہے، توڑا جاتا ہے اور بکھیر دیا جاتا ہے، کتنے اس میں ختم اور عدم ہو جاتے ہیں ظاہری لحاظ سے. لیکن اگر تیرا ظاہری وجود اس یور فزیکل آؤٹ ورڈ ڈائمینشن آف یور لائف گوز انٹو نان ایگزسٹنس، اللہ تجھے پھر بھی کامیاب کرتا ہے، کیونکہ تیری ویلیو زندہ ہے، تیری سوچ زندہ رہ گئی، تیری لیگیسی دنیا میں زندہ رہے گی بیٹا. اپنے وجود کو لوگوں کی سوچ سے بڑا کر، اپنے وجود کو اپنے آپ سے بھی بڑا کر دے، کیا لے لیں گے یہ تجھ سے تیرا. ایز امام ابن تیمیہ یوز ٹو سے رحمہ اللہ، اف یو ول کل می آئی ول بی اے مارٹر، اف یو ول ایگزائل می آئی ول ہیو دا پریویلیج آف ڈوئنگ ہجرا ان دا وے آف اللہ، اینڈ اف یو امپریزن می آئی ول ہیو دا پرائیویسی آف ریمبرنگ مائی گاڈ، یو کین ڈو نتھنگ اگینسٹ می، تم میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتے. بنا اپنے آپ کو ایسا بیٹا جس کے من اور تن آزاد ہوتے ہیں، جس کے من اور تن کسی کے غلام نہیں ہوتے، متکبر نہیں ہوتے، حاسد نہیں ہوتے، اور عاجز ہوتے ہیں اور سچ کے ساتھ جڑے ہوتے ہیں. یہ جیلیں اور سلاخیں بھی تیرا کیا بگاڑ لیں گی بچے. اس لیے اگر کہیں شکست ہو جائے، دل ٹوٹ جائے، کسی کی بات چپ جائے، کسی کے الفاظ چیر دے سینہ، وہ سینہ جو تلوار سے زیادہ گھاؤ رکھتے ہیں، یہ الفاظ جو ہوتے ہیں لوگ. اور یاد رکھیے،
اس سفر کی شان ہے، اس سفر کا ایک مان ہے اور ایک سفر کا ایک برم ہے کہ اس کے اندر تیروں کے رخ تیری طرف ہوں گے، تیرے خلاف ہی ہوں گے، تیری کمر پہ ہوں گے اور تیری چھاتیوں پہ ہوں گے۔ زندگی کی شان یہ ہے بیٹا، اگر تو اپنی نفس کی غلامی سے، اس نفس کے درد سے، ماضی کے غم سے، اس سائیکوپیتھی سے، ان تمسخر سے، ان سنجیدگیوں میں جس دن تو قدم رکھے گا کچھ بننے کی، تو دیکھی یہ دنیا کے تیر تیری طرف ہوں گے، کیونکہ تیرا وجود ایک دلیل ہوگا جو انہیں یاد دلاتا ہوگا کہ تو کر سکتا تھا، تو رک سکتا تھا، تو تھم سکتا تھا، تو بڑھ سکتا تھا، تو اس ارتفاع کو، اس معراج کو پا سکتا تھا، مگر تو نہ کر سکا۔ تیری ترقی انہیں اپنی اس بزدلی، انہیں اپنی اس ڈرپوکی اور اس کائرتا کی یاد دلاتی ہے، اس لیے تو وہ تجھ پہ حملے کرتے ہیں۔ تو کیا ہوا ماضی میں اگر کچھ چھن گیا، وہ اگر مل جاتا تو آج تو یہاں نہ ہوتا، وہ مل جاتا تو آج ہم یہاں نہ ہوتے، وہ عشق کامل ہو جاتے تو یہ حسن کیسے جمال تک پہنچ سکتا تھا، وہ عشق وہ نہیں صحیح تھا تیرے لیے۔ آزاد کر اپنے آپ کو ان غموں سے، آزاد کر اور تین لفظ کہہ کے قدم آگے بڑھا، دل میں بہت ٹھہراؤ اور سکون ہوگا۔ قدر اللہ ما شاء، اللہ نے جو آسمانوں پہ لکھا ہے وہ میرے لیے اچھا ہی ہوگا، میں گلے نہیں کرتا یہاں پر، گلے نہ کر، غم نہ کر۔ انسان کے کلیجے کو کبھی سکون میسر نہیں ہو سکتا جتنی وہ فینٹسیز میں رہے گا، جتنے وہ فنیٹسزم میں رہے گا۔ ہمارا دین اور ہمارا شعار اور ہمارا شعور، ہماری تربیت، ہماری قوم کے بچوں کو ہم فینٹسائز ورژن پہ بالکل مائنس نہیں کرنا چاہتے۔ فینٹسی اچھی ہے اگر وہ امید کھڑی کرے انسان، فینٹسی اچھی ہے اگر وہ پروڈکٹیویٹی اٹھائے اس کے اندر، فینٹسی اچھی ہے اگر وہ اس کے اندر وہ ہوپلیسنس ختم کرے۔ وہ افسانے اچھے ہیں کہ ان مقاموں میں پہنچ کے انشاءاللہ تعالی دنیا میرے کام سے فائدہ اٹھائے گی، یہ فینٹسی اچھی ہے۔ اپنی زندگی کے اندر یہ افسانے رکھو کہ میں ایک تقریر بنوں گا، میں ایک قلم بنوں گا، میں ایک سانس بنوں گا، ایک احساس بنوں گا لوگوں کا، یہ فینٹسی، مگر حقیقت پر رکھنا اس کو۔ اس میں موقفے ہوں گے، تیری کہانی کے اندر زمین آسمان ہلائے گا اللہ۔ میں تجھے کہتا ہوں بیٹا، پریشان نہ ہوئی، گھبرائی نہیں، تیری کہانی کے اندر پے کے تین نقطے لوگ پوچھتے ہیں، کیا یہ پے اور سے، پے کے نیچے تین نقطے، سے کے اوپر تین نقطے اللہ کرے گا، ٹکا رہے، کھڑا رہے، میں تجھے کہہ رہا ہوں گھبرائی نہیں، وہاں پر انشاءاللہ یہ زمین آسمان تیرے لیے خزانے کھول دیں۔ میں یہاں محض جذباتی تقریریں نہیں کر رہا، افسانوں سے باہر نکل۔ وہ خوشیاں جو تجھے دکھائی جا رہی ہیں وہ فالسیفائیڈ ہیں، وہ غم جو تجھے دکھائے جا رہے ہیں وہ بھی فالسیفائیڈ ہیں۔ منجے ہوئے فیلڈ کے لوگوں سے جا کے سیکھ زندگی کیا ہوتی ہے بیٹا۔ تمہارا پوٹینشیل دعوت دے رہا ہے تمہیں، وقت تمہیں دعوت دے رہا ہے، حالات تمہیں دعوت دے رہے ہیں، تیرے اندر کی سیلف ریسپیکٹ تجھے دعوت دے رہی ہے، تیرے اندر کا سیلف اسٹیم تجھے دعوت دے رہا ہے، دنیا تجھے دعوت دے رہی ہے کہ اپنے آپ کو پہچان اور اپنے اندر کے پوٹینشیل کو پہچان، اپنی حیات کو پہچان، اپنے مقام کو پہچان، اپنے من میں ڈوب کے پا جا سراغ زندگی۔ تو میرا نہیں بنتا نہ بن، اپنا تو بن۔ تو اس غلامی سے آزاد، ایک سائیکالوجی اوپر والے اسٹرینڈ میں بہت زیادہ ملے گی، دوسری سائیکالوجی بنی اسرائیل، بلیف ہی نہیں کرنا، آلویز سیکنڈ پوزیشن، آلویز اے سائیڈ کک۔ ہمیں اس لیڈرشپ کے رول کو اپنانا ہی نہیں ہے کبھی، اگرچہ دعوتیں کھڑی ہوئی ہیں دنیا جہاں کی کہ یو ہیو ٹو کیری دس ویژن۔ وہ کہیں اپنے گھر میں دب کے ہوں گے، کہیں اپنے ہسبینڈ سے دب کے ہوں گی وہ بیچاریاں، کہیں ہسبینڈ بھی دبے ہوئے ہوں گے، کہیں دوستوں کے ہاتھوں دبا ہوا ہوگا، اور ہر لحاظ سے وہ ڈیمینڈ ہوا ہوا ہے، اور وقت کا تقاضا کہہ رہا ہے کہ کائنات کی اس ایکسلنس کا پوٹینشیل تجھے دعوت دے رہا ہے کہ تو کر سکتا ہے۔ وہ تب بھی اس سچ کو قبول نہیں کرے گا اور اس شک میں ہی رہے گا تو سکون نہیں حاصل ہو سکتا۔ ایک بہت بڑی قوم نے دنیا کو ریجیکٹ نہیں کیا، ایک بہت بڑی قوم نے اپنے آپ کو ریجیکٹ کر دیا۔ تو ٹھیک ہے کنویں میں بیٹھ کے شہروں کی بات کرتے ہوئے اچھا تو لگے گا، لیکن کیا ہی بات ہوگی کہ کنویں کے اندر بیٹھ کے جب مینڈک آپس میں ڈسکس کر رہے ہوں گے کاش اگر اور مگر۔ تو کر سکتا تھا بیٹا، لیکن یو ڈنٹ ہیڈ دیٹ سرٹنٹی، وہ یقین جو بنیادی فیول تھا اس پورے قلعے کو چڑھنے کے لیے، پھر اس سے نکلنے کے لیے، پھر ایک نئی دنیا میں، نئے دوستوں میں، نئی آبسٹرکشن میں، نئے دشمنوں کے اندر، نئے مقاموں کے اندر، اس ہجرت کو کرنے کے لیے تیرے نفس نے وہ شجاعت نہ اپنائی، وہ بہادری نہ اپنائی، اور لوگ غلامی میں رہ گئے۔ تو وہ یہ کنوینئنس تو ہے مگر فالسیفائڈ کنوینئنس،
یہ وہ جھوٹا سکون ہے جو اپنے آپ کو پلانا تو آسان تھا کہ میں یہ نہیں کر سکا، میں یہ نہیں کر سکتا، میں یہ اس لیے نہیں کر سکا کیونکہ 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 یہی ان کی زندگی رہ گئی۔ آپ کو ایک بڑی ورائٹی ملے گی لوگوں کی جب ان سے ویژنز کی بات کرو، خواب کی بات کرو، مقام کی بات کرو، کلیجے کی بات کرو، جگر کی بات کرو، سینے میں پیدا ہونے والے اس لوہے کی بات کرو۔ وہ شکل ہی نہیں دیکھنا چاہتے، وہ بات ہی نہیں سننا چاہتے۔ کیوں؟ کیونکہ 30 سال لگے گلا گھونٹنے کے اندر، 20 سال لگے اپنے اندر کی معصوم جرات مند آواز کو گلا گھونٹنے کے اندر۔ اس نے آتے 1 منٹ کے اندر سارے پرانے پاپ اور غم یاد دلا دیے۔ یہ لوگ کبھی نہیں ملیں گے، یہ لوگ کبھی نہیں ملیں گے آپ کو کہ یہ حق کو قبول کریں۔ تو ایک لحاظ سے وہ فالسیفائڈ ورژن بے سکونی کا ہمیشہ رہے گا۔ ہاں، جھوٹ کو سکون کہنا ہو تو اٹس فائن۔ زندگی کا سب سے بڑا غم کیا ہے بیٹا؟ اے بھی تو منہا جمیع، اللہ نے ہمیں اپنے پاس سے دور کر دیا۔ یہ دنیا ہمارا گھر نہیں تھی، دنیا میں ہم ہیں یا مقام بنانے ہیں یا ایکچولائزیشنز کرنی ہیں یا کریئر پرسو کرنے ہیں، میں اس کے خلاف ہوں۔ لیکن سب سے بڑا تو کلیجے کا غم یہی ہے کہ وی کانٹ سی اللہ سبحانہ و تعالیٰ۔ اس لیے تو موسیٰ علیہ السلام کے پاس انٹلیکٹ کے ہائیسٹ فارم پہ جب وہ تھے، سائیکالوجی کے سب سے ہائیسٹ فارم پہ جب وہ تھے، ایکچولائزیشن کے سب سے میگنیفائڈ ورژن پہ جب وہ تھے، تب انہوں نے کہا اللہ آئی وانٹ ٹو سی، تو اللہ نے کہا لن ترا، تو دیکھ نہیں سکتا۔ اس سے بڑا کیا غم ہوگا تیرا کہ تجھے جس نے بنایا، تو کتنی مشینیں بناتا ہے اور اپنا برانڈ لگاتا ہے، تو کتنے رنگ پسٹن لائنر کیم شافٹ کرینک شافٹ کمپریشن ریشیوز اور پھر اس کو پول وائنڈنگ سے جوڑ کے پھر آلٹرنیٹر بنا کے اور پھر ٹربائن سے لگا کے تو کتنی مشینیں بناتا ہے، کتنے مین بیئرنگس بناتا ہے، بگ ان بیئرنگس بناتا ہے، 0.25 کی سیٹنگ کرتا ہے، سارے انجینئرز بیٹھے اور پھر ان میں اپنا ٹھپا لگا جس کے اوپر، جس مشین کے اوپر اللہ کا نام لگا ہوا ہے، اسے اللہ نے بنایا، تو اپنے میکر سے جڑے بغیر کیسے اسے اطمینان کو پا سکتا ہے؟